السلام عليكم. أنا عبد الرزاق من مركز بدر السما ميديكال سنتر بروانيا. بدر السما ایک جی سی سی میں بہت مشہور میڈیکل سینٹر ہے. ہمارا آل جی سی سی میں 26 سینٹرز ہیں. ابھی ہم لوگ ہمارا کوئی سینٹر میں پاکستانی بزنس سینٹر کا ایسوسیشن کی طرف سے ہم لوگ میڈیکل کیمپ کر رہے ہیں. یہ تو میڈیکل کیمپ دس از ابسولوٹلی فری اینڈ اس کا بہت بینیفٹ پاکستانی کمیونٹی کا اور اس کا علاوہ دوسرے نیشنلٹی کمیونٹی کو مل رہا ہے. اس میں ہم لوگ بی پی شوگر کولیسٹرول ایس جی پی ٹی یہ جو مین امپورٹنٹ جو ڈسیز ہوتے ہیں اس کا ہم لوگ چیک اپ کر رہے ہیں. کیونکہ دس از ان دس کمپٹیٹیو ورلڈ تو اپنا لائف اسٹائل چینج ہونے کی وجہ سے یہ جو بی پی شوگر کولیسٹرول کا لوگ پتہ ہی نہیں کرتا ہے. ایسے اس کا زندگی کا ایسا گزار جاتا ہے. جب یہ پیک زیادہ ہو جاتا ہے تبھی معلوم پڑتا ہے. اٹ ول بی اے ڈفرنس اسٹیج. بٹ یہ جو ایک صحیح منہ ہے پاکستانی بزنس سینٹر کا بدر سما کے ساتھ کہ لوگوں کو تو بتائے کہ تمہارا کولیسٹرول لیول یہ ہے. ابھی ایک سمپل لینگویج میں بتایا تو تمہارا بی پی اتنا ہے, کولیسٹرول اتنا ہے, شوگر اتنا ہے, تو آدمی کو پتہ چلے گا. ہی کین اسکرین ہم سیلف. تو باقی اس کا زندگی باقی اس کا ڈسیز کے بارے میں وہ اس کا علاج کر سکتا ہے. تو کوئی بھی ابھی ایسا میں ایسا بول سکتا ہوں کہ ایک آدمی اپنا ایکسپرٹ بہت ہے مسافر کا دنیا میں ایسا ہی دن گزر رہا ہے کام کر رہا ہے. تو ادھر پاکستانی بزنس سینٹر وہ لوگ کو رکا کے بھائی صاحب رکو, آپ کا ایک بار ہیلتھ چیک پک کرو, آپ کا ہیلتھ کیسا ہے دیکھو, باقی کی زندگی ایسا ہی گزر جاؤ. تو دس اے ویری گڈ موو ایز فار ایز بی ایز اے میڈیکل پرسن اینڈ آئی وش آل دی بیسٹ فار پاکستانی بزنس سینٹر آل پاکستانی کمیونٹی اینڈ ہیئر سو فار نو مور دین اراؤنڈ 200-250 پیپل ہیو کم اینڈ ایکسپیکٹنگ مور ٹل 1 o'clock. I request all those who are connected to Pakistani business center make use of it. Badr Al Sama Medical Center, as I told you, this is the dream project of one of our three directors, Mr. Muhammad, Mr. Vinod and Mr. Abdul Latif. They are into this healthcare industry last 25 years. Thank you.